الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جب تک لفظ وضو نہیں کرتے ہم تیری گفتگو نہیں کرتے حق چینل کی طرف سے انمول عنایت آپ سے مخاطب ہے پیارے ویورز جو شخص خاص مقصد رکھتا ہو لیکن اپنے ارادے اور مقصد میں کامیابی نہ ہوتی ہو اسے چاہیے کہ وہ نماز عشاء کے بعد 100 مرتبہ سورہ البقرہ کی آخری آیات امن الرسولوں سے لے کے آخر تک پڑھے اور اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی لازمی پڑھے اور اللہ کے دھیان کے ساتھ اپنے مقصد کی کامیابی کے لیے دعا کرے تو انشاءاللہ و عزیز ضرور کامیابی ہوگی۔ میرے حق میں بھی خاص دعا کریں، سب کے لیے دعا کریں۔ حق چینل کی ویڈیو شارٹ ہوتی ہے لیکن پیغام بہت مضبوط ہوتا ہے۔ پیارے ویورز اس کے ساتھ ہی دعا کیجئے، دعا دیجئے، دعا لیجئے اور نیک اعمال کیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔